جیسے کہ غیبت نعمانی میں باقاعدہ روایت ہے، روایت ہے امام علیہ السلام سے کہ امام فرماتے ہیں کہ جب امام قائم ظہور فرمائیں گے تو اس وقت ایک شخص جو اپنے آپ کو ان کا پیروکار سمجھتا ہوگا، ساری عمر کیا سمجھتا رہا میں پیروکار ہوں ان کا، میں ان کو مانتا ہوں، میں ان کے عقیدے کے اوپر ہوں، اور جب امام کا ظہور ہو جائے گا اور امام کے سامنے آئے گا تب اس کے سامنے آیا ہوگا، وہ تو سورج اور چاند کی پوجا کرنے والوں کے طریق کے اوپر ہے، اس کا تو مادھویہ سے تعلق ہی نہیں ہے، اس کی خواہشات، اس کے سوچنے کا انداز، اس کا رہن سہن، اس کی تمنائیں، وہ ساری کی ساری چیزیں کون سی ہیں؟ سورج و چاند کی بتوں کی پوجا کرنے والوں کی مانند ہیں، اس کے پاس کوئی بھی چیز ایسی نہیں ہے کہ جو امام مہدی علیہ السلام سے ربط کی صورت میں اس کے سامنے آشکار ہوتی ہے۔ بس آپ نے اس جگہ پر ملاحظہ کیا کہ ہمیں حساس ہو جانا چاہیے اس موضوع کے حوالے سے، کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم ساری کی ساری عمر سمجھتے رہیں کہ ہم امام مہدی علیہ السلام کے پیروکار ہیں، اور جب ظہور امام علیہ السلام ہو تو اس وقت ہمیں پتہ لگے کہ ہم نے زندگی کا ایک بڑا حصہ ضائع کر دیا ہے۔ لہذا انسان کو توجہ کرنی چاہیے۔